آپ کو روحانی علاج بتاتا ہوں، یقین کیجئے قرآن میں ہر مرض کا، ہر چیز کا، ہر مصیبت کا علاج موجود ہے۔ جس شخص کی چوری ہوئی ہو، جس راستے سے مال گیا ہو، یعنی چور مال لے گئے ہوں، اس راستے پر روزانہ ایک مرتبہ سورہ طارق پڑھیے، یا تو آپ کی چوری واپس ہو جائے گی یا بذریعہ خواب آپ کو چور کا علم ہو جائے گا۔ والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب ان کل نفس لما علیہ حافظ فلینظر الانسان مما خلق خلق مما ان دافق یخرج من بین الصلب والترائب انه علی رجعه لقادر یوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فما للكافرين امهلهم رويدا۔